السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین اکرام، آج کا جو درس ہے اس کا موضوع ہے کہ رمضان کا روزہ رکھنے کے لیے شوہر کی اجازت ضروری نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو رمضان کا روزہ رکھنے سے منع کرتا ہے تو وہ گنہگار ہے، اور ایسی بیوی کو چاہیے کہ اس معاملے میں وہ شوہر کی بات نہ مانے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت و بیان کرتے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تصوم المرأة وبعلها شاہد الا بإذن غیر رمضان۔ یہ سنن ترمذی کی 728 نمبر کی روایت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں نفلی روزہ نہ رکھے مگر اس سے اجازت طلب کر لے سوائے رمضان کے روزوں کے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اگر شوہر گھر میں موجود ہو اور عورت نفلی روزہ رکھنا چاہے تو نفلی روزے سے متعلق اسے چاہیے کہ شوہر سے اجازت طلب کرے، لیکن اگر رمضان کا مہینہ ہو، شوہر گھر میں موجود ہو، تو ایسی صورت میں بیوی کو چاہیے کہ وہ رمضان کا روزہ رکھے، اس کے لیے شوہر سے اجازت طلب نہ کرے، اور اگر شوہر منع بھی کرے تو اس کی بات نہ مانے۔ کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے مسند احمد کے اندر، جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق۔ اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی بات جہاں پہ آ جائے وہاں کسی کی بات نہیں مانی جائے گی۔ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کسی کی بھی بات اللہ رب العالمین کی نافرمانی کے بارے میں نہیں مانی جائے گی۔ کوئی آدمی اپنی بیوی کو گناہ کا حکم دے، نافرمانی کے کاموں کا حکم دے، تو بیوی پر لازم ہے کہ اس کی بات نہ مانے۔ ایسے ہی روزے کا معاملہ ہے، رمضان کا روزہ فرض ہے، اللہ رب العالمین نے مردوں اور عورتوں پر رمضان کے روزے فرض کیے ہیں، تو اگر وہ عورت پاک ہے، روزہ رکھنا چاہتی ہے اور رمضان کا مہینہ آ گیا ہے تو اس پر روزہ فرض بھی ہے، تو اسی صورت میں اسے چاہیے کہ شوہر سے اجازت طلب نہ کرے، اس کی اجازت کے بغیر رمضان کے روزے رکھے، اور اگر وہ منع کرتے تو بھی اس کا روزہ رکھے رمضان کا۔ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استثنا کر دیا ہے کہ صرف نفلی روزے سے متعلق بیویاں اپنے شوہروں سے اجازت طلب کریں گی، رمضان کے روزوں سے متعلق اجازت طلب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔